अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है सैयद परवेज़ यमनी। हर मुसलमान के दिल की ये तमन्ना होती है कि अल्लाह तबारक व ताला मरने से पहले एक मर्तबा अपने घर का दीदार कराए। यानी हर बंदा कभी न कभी दुआ के अंदर ये मांगता है कि इलाही मरने से पहले एक मर्तबा खाने काबा का दीदार नसीब फरमा दे, गुंबद खजरा को देखना नसीब फरमा दे। और उसके लिए अगर कोई गरीब इंसान होता है, मिडिल क्लास इंसान होता है, तो वो थोड़े थोड़े पैसे जमा करके फिर एक वक्त ऐसा आता है कि वो उम्रा में जाने की तैयारी शुरू कर देता है। तो सबसे पहला काम ये होता है कि उम्रा करने के लिए वो लोग टूर ऑपरेटर का कांटेक्ट करते हैं। आज का वीडियो बहुत ही ख़ास है। आप तमाम हज़रात से ख़ास गुजारिश है, इस वीडियो को मुकम्मल देखें और लोगों तक पहुंचाए, शेयर करें, ताकि लोगों को उम्रा के अंदर क्या गलत काम हो रहे हैं या लोगों को कैसे फंसाया जा रहा है, इसके बारे में इंशाअल्लाह हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो उम्रा करने के लिए सबसे पहला काम ये होता है कि हम टूर ऑपरेटर का कांटेक्ट करते हैं और जाकर मिलते हैं तो वो बताता है कि यार 80,000 में, 90,000 में, 75,000 में हम लोग उम्रा के लिए ले जाते हैं। 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, जो भी हो। तो उनके दिल की तमन्ना होती है उससे और सस्ता मिले। फिर दूसरे ऑपरेटर के पास गए, उसने कहा कि हम 60-65,000 के अंदर ले जाएंगे। फिर भी उसके दिल की तमन्ना होती है कि और कहीं से सस्ता मिले, और वो कोई ना कोई टूर ऑपरेटर का कांटेक्ट करता है। बीच में जो लोग होते हैं उनका कांटेक्ट करते हैं। कांटेक्ट करने के बाद उनसे कहा जाता है कि हम आपको 60,000 में या 65,000 में या 55,000 में उम्रा के लिए ले जाएंगे। वो खुश हो जाता है कि चलो इतने कम पैसे के अंदर मैंने जो पैसे जोड़ के रखे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अल्लाह के घर का दीदार करेंगे, तवाफ़ करेंगे। तो इस उम्मीद के साथ वो टूर ऑपरेटर के साथ जब बात करता है तो टूर ऑपरेटर एक शर्त रखता है। अब इसे ध्यान से सुनिए। हर कोई टूर ऑपरेटर नहीं, मगर कुछ लोगों को देखा गया है कि आज से 10-15 साल पहले का जो ज़माना था वो भलाई का ज़माना था। भलाई बुराई के ऊपर गालिब थी। आजकल का जो ज़माना है वो बुराई का ज़माना चल रहा है। आज अगर आप किसी की भलाई करना चाहे या किसी का कुछ अच्छा काम करना चाहे तो लोग हमेशा आपका उपयोग करना जानते हैं। उनको कोई मतलब नहीं होता, अपना काम निकल गया, बस आपका उपयोग कर लिया, यही सारा काम चल रहा है। तो टूर ऑपरेटर से जब मिला तो उसने कहा कि हाँ, हम आपको 60,000 में, 55,000 में ले जाएंगे, मगर एक शर्त है कि जब आप एयरपोर्ट पर पहुंचे तो हमारा एक सामान, एक पार्सल आपको अपने लगेज में साथ में लेकर जाना है। अब वो हाजी जो है, वो उम्रा करने वाला जो है, वो बंदा जो है, वो सोचेगा कि यार इसमें क्या दिक्कत की बात है। जब हम अपना सामान ले जा रहे हैं तो साथ में टूर ऑपरेटर का या उसके जो भी दोस्त है उसका थोड़ा बहुत सामान साथ में ले जाएंगे। यही हुआ किराना के एमपी या यूपी शहर के अंदर। 9 लोग बेचारे उम्रा करने के लिए गए और टूर ऑपरेटर ने कहा कि ये लड्डू के पैकेट है, ये आपको जिद्दा के अंदर, मक्के के अंदर ले जाने हैं। अब वो आप गरीब लोग बेचारे थे, और आप समझते हैं कभी आप कहीं जा रहे हैं तो बोले ये मेरा सामान पहुंचा दीजिए या ये काम कर दीजिए, तो हम लोग उनका काम करते हैं। तो उन लोगों ने कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं है, कि 9 लोगों के बैग के अंदर अलग अलग पैकेट लड्डू के रख दिए गए। और जब जिद्दा एयरपोर्ट पर पहुंचे और जब स्कैनिंग किया गया, सामान की जब जांच की गई, तब पता चला कि लड्डू के अंदर कैप्सूल रखे थे और कैप्सूल के अंदर ड्रग्स या कोई अनलीगली चीज भरी हुई थी। जब सऊदी गवर्नमेंट को पता चला तो 9 लोगों को उसी टाइम पर अरेस्ट कर लिया गया और उनको जेल के अंदर भेज दिया गया। अब जरा सोचो उनकी क्या गलती। ये बेचारे कितनी तमन्नाएं लेकर, कितनी आरजुएं लेकर या घर से निकले होंगे, लोगों को मिलकर निकले होंगे कि हम लोग अल्लाह के घर का दीदार करने के लिए जा रहे हैं, हम अल्लाह के रसूल के गुंबद को जाकर देखेंगे, मक्के के अंदर, मदीने के अंदर अल्लाह की इबादत करेंगे। और जिद्दा एयरपोर्ट पर ही उन 9 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया।
اب ذرا سوچو، دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ان کی رہائی عطا فرمائے اور کوئی ایسا پرابلم نہ ہو، مگر ان کا قانون ہے گورنمنٹ کا، اور دیسوں کی طرح نہیں کہ 2 5 25 روپے دیے چھوٹ گئے۔ ڈرگس کے اوپر ایسا بین ہے کہ اگر اللہ نہ کرے اس لڈو کے کیپسول کے اندر سے اگر ڈرگس نکلا تو سعودی گورنمنٹ کے قاعدے کے مطابق ان 9 لوگوں کو سزائے موت یعنی پھانسی کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ آج سے کچھ مہینوں پہلے یا کچھ دنوں پہلے بھی ایک بات سننے میں آئی تھی کہ جب آپ جا رہے تھے تو آپ کے بھائی یا کوئی رشتہ دار وہاں پر جو کام کرتے ہیں ان کے گھر والے آپ کے پاس آتے ہیں، بولے تھوڑا سا یہ سامان ہے میرے بچے کے لیے مجھے بھجوانا ہے، تو آپ بنا تکلف لے جائیے سامان، ایک دوسرے کی مدد کیجیے، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، مگر شرم کو چھوڑیے۔ اگر شرم کے مارے آپ نے اس چیز کو دیکھا نہیں اور اللہ نہ کرے اگر ایسا کوئی پرابلم ہو گیا، آپ اسے بتائیے، کیا پیکٹ کھول کر مجھے بتائیے اس میں کیا سامان ہے۔ اگر اس میں کوئی اچھا سامان رکھا ہوا ہے تو کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ ہم لوگ جاتے ہیں، گجرات کے جتنے بھی لوگ یا انڈیا سے جتنے لوگ جاتے ہیں وہ لوگ گٹکا کھانے کے عادی ہوتے ہیں، اور وہاں پر گٹکا ملتا نہیں ہے۔ یہاں سے ان کے ماں باپ، ان کے رشتہ دار جتنے بھی ہوتے ہیں، جو لوگ عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، جو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، ان کے ساتھ 50 پیکٹ بھجواتے ہیں۔ ان کو تو پتہ نہیں ہوتا، بولے کھانے پینے کا سامان ہے، اور اگر نکل گیا تو نکل گیا۔ اسی طریقے سے ایک عورت کو کتنے سالوں تک جیل کے اندر بند کر دیا گیا۔ جا رہے تھے، پڑوس میں سے کوئی آیا، بولے ہمارا بچہ وہاں پر رہ رہا ہے، آپ یہ تھوڑا بہت سامان اس کا پہنچا دیجیے۔ انہوں نے کھول کر دیکھا نہیں، اور جب جدہ ایئرپورٹ کے اوپر اسکیننگ کیا گیا تو اس کے اندر سے بہت ساری گٹکا نکلی، اور ان کو جیل کے اندر بند کر دیا گیا، کتنے سالوں تک بند کیا گیا۔ اور وہاں سب سے پہلا لینگویج کا پرابلم ہوتا ہے، عربی ہم کو آتی نہیں ہے، وہ لوگ ہماری بھاشا سمجھتے نہیں ہیں، ہم اس کو سمجھائے تو کیسے سمجھائے؟ تو آن دا اسپاٹ اسی ٹائم پر ان بندوں کو جیل کے اندر بند کر دیا جاتا ہے۔ تو آپ وہاں سے آنے کے ٹائم پر اگر کوئی مکے کے اندر، سعودی کے اندر کام کر رہا ہے، آپ سے کہے کہ میرا سامان تھوڑا گھر پہنچا دیجیے، بولے کوئی بات نہیں ہے، میں آپ کا سامان لے جاؤں گا، مگر اللہ کے لیے مجھے سامان صرف دکھا دیجیے کھول کر کس کے اندر کیا ہے۔ اگر آپ نے یہ کام کیا تو ایسے برے وقت کے اندر پھنسنے سے آپ بچ جائیں گے، کیونکہ لوگ آج کل یہی سوچتے ہیں کہ بس ہمارا سامان پہنچ جائے، اگر پکڑا گیا تو سامنے والا پکڑا جائے گا، ہمیں کیا ٹینشن کی بات ہے، جیل ہوئی تو سامنے والے کو جیل ہوگی، اگر سزائے موت ہوئی تو سامنے والے کو ہوگی، ہمیں کیا، اگر سامان ہمارا چلا گیا تو گھر پہنچ جائے گا، نہیں گیا تو ہمیں تو کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ تو کچھ لوگ ایسا بھی سوچتے ہیں۔ تو خدا را اگر آپ انڈیا سے یا کہیں اور ملک سے عمرہ کے لیے جا رہے ہیں یا وہاں سے اپنے گھر واپس آ رہے ہیں، جو بھی بندہ بھلے آپ کا رشتہ دار ہے، اگر آپ کو سامان دے رہا ہے اور پہنچانے کا کہہ رہا ہے کہ آپ یہ سامان پہنچا دیجئے، تو آپ پہلے اس کو چیک کیجئے کھول کر، اگر اس کے اندر لیگلی کوئی چیز ہے تو لے جانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، آپ کو ثواب بھی ملے گا، مگر ان لیگلی کوئی چیز ہے تو اسے ہاتھ تک نہ لگائے، سامنے والے کو کہہ دیجئے کہ مجھے معاف کیجئے۔ اور تمام نوجوانوں سے بھی گزارش کروں گا کہ جو لوگ اپنے ماں باپ کو عمرہ کرانا چاہتے ہیں، جو لوگ اپنے ماں باپ کو حج کرانا چاہتے ہیں، وہ تھوڑے 2 5 ہزار روپے کے لیے اپنے ماں باپ کو، اپنے رشتہ دار کو ایسی تکلیفوں میں، ایسی پریشانیوں میں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 2 5 ہزار روپے زیادہ دے کر اچھے ٹور والے کا کانٹیکٹ کریں، جو کسی بھی چیز کا سامان نہیں پہنچاتا ہے، اچھے ٹور والے جو سالوں سے کام کر رہے ہیں، الحمدللہ بہت سارے ٹور والے ہیں جو بہت بہترین کام کر رہے ہیں، مگر جو ایسا ان لیگلی کام کرتے ہیں، ایسے ٹور میں جانے کی بجائے اور اپنے آپ کو پریشانی میں ڈالنے کی بجائے آپ اچھے ٹور والے کا کانٹیکٹ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرے الہ العالمین ہم سارے مسلمانوں کو صحیح طریقے سے دین اسلام پر چلنے کی نئی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی لوگ اس طریقے سے پھنسے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ تمام کو نجات عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔